पीर से इसाले साहब हो मेरे पीर मुर्शिद हज़रत रहमतुल्लाह अलैह के ऊपर तीन मरतबा कुल वल्ला शरीफ पढ़ लेना। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اوصل ما قرأت على من حرفت میرے پیر و مرشد حضرت کی باتیں چل رہی ہے حضرت نور اللہ مرقدہ ہمیں قرآن شریف کا ترجمہ پڑھایا ہے حضرت نور اللہ مرقدہ قرآن شریف کا ترجمہ دیتے تھے اور ہم سے سنتے تھے حضرت مولانا نوشاد احمد برکات مولانا حضرت نور اللہ مرقدہ بخاری شریف کی جماعت میں کتاب المغازی سے بخاری شریف ہمیں پڑھائے حضرت ایک بار فرما رہے تھے کہ بخاری شریف کی سب سے بڑی جو شرح ہے بخاری شریف کی سب سے بڑی شرح کی مطالعہ حضرت نور اللہ مرقدہ نے از اول تا آخر صفحہ صفحہ پوری کتاب کا مطالعہ فرمایا ہے مصر کی ایک لائبریری میں